अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वस्तमि' यौमा युनादिल मुनादि मिन मकानिन क़रीब सदक़ल्लाहुल अज़ीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन। वस्तमि', अब देखें वस्तमि' गौर से सुनो, सीन मीम आइन मादा है, सुनना ये बाब इफ्ताल से आया है, इफ्ताल यफ्ताइलु ये बाब इफ्ताल से फ़िल अमर का सीगा है। वस्तमि' इस्तमि', हाँ इस्तमि', ठीक है। जब ये वाव मिला साथ, वाव मिला तो ये हो गया, वाव मिला तो ये वस्तमि'। वस्तमि का मतलब इसके जो माना उलमा कराम ने बयान किए हैं वो एक तो ये है बाब इफ्ताल से है कि गौर से सुनो, गौर से सुनो और अपने लिए सुनो, अपने लिए सुनो। कहते हैं आमतौर पर जैसे कि कासाबा उसने कमाया तो इक्तासाबा उसने अपने लिए कमाया, काला उसने नापा, इक्ताला उसने अपने लिए नापा, अखाजा उसने पकड़ा, इत्ताखाजा उसने अपने लिए पकड़ा। और ये खुद के माना भी देता है। वस्त में और खूब सुनो, क्या सुनो, योमा युनादिल मुनादी उस दिन को, वस्त में सुनो उस दिन, वस्त में योमा उस दिन को, युनादिल मुनादी। अब देखें सूरह काफ में जो रिंग स्ट्रक्चर है ये बहुत वाजिया है। जैसे कि ये मैं क्यों इसलिए बात करता हूँ, ये मैं इसलिए बात कर रहा हूँ कि हमारे लिए ये मुमकिन नहीं होता। मिसाल के तौर पर मैंने अगर एक स्पीच तैयार करनी हो या मैंने अगर स्क्रिप्ट लिखना हो या मैंने एक स्पीच तैयार करनी हो या ऐसे लिखना हो, और अगर मुझे ये कहा जाए कि एक वर्ड शुरू में भी वही हो, आखिर में भी वही हो, और जो है वो उसमें डिफरेंट, जैसे कि मैंने आपसे कहा पिछले लेक्चर में कि अल्लाह ताला ने थकने का जिक्र जो है वो पहले किया, अफ़ायिना बिल खल्क़िल अव्वल, फिर इंसान की खलकत का जिक्र किया, वलक़द खलक़नल इंसाना व नअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सुहु। फिर अल्लाह ताला ने सूरत के आखिर में जो है वो चूंकि आसमान और ज़मीन की पैदाइश बड़ी थी, वलक़द खलक़ना समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा फ़ी सित्तति अय्यामिन वमा मस्सना मिन लुगूब, और हमें थकावट ने छुआ नहीं। पहले खलकत आसमान और ज़मीन की खलकत का जिक्र इसलिए किया कि सूरह मोमिन में अल्लाह ताला ने फरमाया लखल्कुस समावाति वल अर्दि अकबरु मिन खल्किन नास वलाकिन अक्सर नासी ला यअलमून। आसमान और ज़मीन की पैदाइश जो है वो इंसान की खलकत से ज़्यादा बड़ी चीज़ है, लेकिन अक्सर लोगों को इस चीज़ का इल्म ही नहीं है। इसी तरीके से आप देखें युनादिल मुनादी, युनादी का मतलब होता है मुनादी देना। मुनादी जो है ये उसका इस्मुल फ़ाइल है, मुनादी देने वाला। युनादी मुनादी देगा, ये है मुज़ारे, ठीक है। मुनादी देगा, अलान करेगा, अलान करेगा, ठीक है, ये मुज़ारे का सीगा। और मुनादी जो है ये इस्मुल फ़ाइल है, ठीक है। मुनादी देने वाला, मुनादी देने वाला, यही स्टाइल था शुरू में। देखें इज़ यतलक्कल मुतलक्की, यानी जब यतलक्की उचक लेते हैं या लिख के लेने वाले लिख के ले लेते हैं, मुतलक्की यानी लिख के ले लेने वाले। अब सूरह काफ में इज़ यतलक्कल मुतलक्की यानी, और आखिर में क्या है, यौम युनादिल मुनादी उस दिन को। अब देखें वो वहां पे भी आखिरत की बात चल रही थी, यानी कि वो जो लिख रहे हैं उसका ताल्लुक आखिरत से है, और ये जो ऐलान करने वाला जो ऐलान करेगा इसका ताल्लुक भी क़यामत से है। यानी कि हम पढ़े लिखे लोगों के लिए ये मुमकिन नहीं होता कि हम बार बार एक नॉवल है एन ओल्ड मैन एंड सी, उसके बारे में कि अर्नेस्ट हेमिंग्वे ने 200 टाइम्स उस नॉवल को रिवाइज किया, 200 टाइम्स। अलेक्जेंडर पोप ने जो पोएम लिखा है द रेप ऑफ द लॉक, वो पहले 3 कैंटोज में थी, फिर वो 5 कैंटोज में हुई। बात करने का मकसद ये था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वही लिखवाई कातिब वही को, तो वो एक ही दफा बोले, कोई चेंज नहीं। क्या एक शख्स के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद लिखते नहीं थे? आप समझ आ रही है आपको अल्लाह ताला की हिकमत कि कोई हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये ना कह सके कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद लिखा, खुद तराशा ये कलाम। नहीं, ऐसे शख्स के लिए मुमकिन नहीं कि वो ऐसा कलाम दे। ये इसको कहते हैं रिंग स्ट्रक्चर, रिंग स्ट्रक्चर बन रहा है ना, एक रिंग स्ट्रक्चर बन रहा है।
ہمارے لیے یہ ممکن نہیں ہوتا. آپ دیکھیں شروع میں کہا تھا ذالک رجعٌ بعید، آگے ہم پڑھیں گے ذالک حشر علینا یسیر. رجعٌ بعید کا مطلب یہاں پہ جو ہے ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ تو امپوسیبل سی بات ہے. اور اللہ تعالیٰ نے کہا اچھا تم انسان کو یعنی ہم انسان کے پور کیسے درست کریں گے، اس بات پہ تم حیران ہو رہے ہو اور کہہ رہے ہو کہ یہ امپوسیبل سی بات ہے. ذالک حشر، ہم تو تمام انسانوں کو جمع کریں گے. ذالک حشر، آخر میں کہا ذالک حشر علینا یسیر، اور یہ تو ہمارے لیے بہت ہی آسان ہے. شروع میں کہا افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. ٹھیک ہے، شروع میں آسمان کا ذکر کیا، پھر اس کے ساتھ آسمان کے ساتھ زمین کا ذکر کیا. والارض مددناها والقينا فيها رواسي وانبتنا فيها من كل زوج بهيج. اب دیکھیں افلم، اب اس آیت کو دیکھیں، اس میں بھی 3 پارٹس ہیں اور زمین والی میں بھی 3 پارٹس ہیں. دیکھیں افلم ينظروا الى السماء فوقهم كيف بنيناها، کیسے ہم نے آسمان کو بنایا، یہ پہلے. دوسرا وزيناها، ہم نے اس کو ڈیکوریٹ کیا، ہم نے اس کو سجایا. وما لها من فروج، اور تیسرا ہم نے اس میں کسی قسم کا کوئی شگاف سوراخ وغیرہ نہیں رکھا. اب تیسری زمین کا بھی اسی طریقے سے. والارض مددناها، ہم نے زمین کو پھیلایا. نمبر 1 یہ بیلنس کر رہا ہے کیفا بنینا سے. پھر دوسرا والارض مددناها والقینا فیہا رواسیہ، وہاں ہم نے آسمان کو سجایا اور زمین کی اس بیلنسنگ میں بات ہے کہ ہم نے زمین کو بیلنس کیا پہاڑوں سے. پھر تیسرا وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ، اور ہم نے زمین میں اگائے ہر طرح کے نباتات. بہیج کہتے ہیں ایک وہ بہیج عام طور پر جو نباتات ہوتا ہے اس کی خوبصورتی کے لیے آتا ہے، اور ایسی خوبصورتی جس کو دیکھ کے آپ خوش ہو جائیں، وہ آپ کو مسرور کر دے، خوش کر دے. اب دیکھیں شروع میں بھی آسمان اور زمین کا ذکر، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد کہا تبصرہ یہ مفعول لاجلی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کیوں ہم نے یہ کیا. یہ مفعول وہ ہوتا ہے کہ جو بتاتا ہے کہ یہ کام کیوں کیا، تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے، تمہیں سمجھانے کے لیے. تبصرۃ وذکریٰ لکل عبد منیب، ذکرہ یہ ذکر ہے تاکہ یہ ذکر ہو، تمہیں یاد آ جائے. لکل عبد منیب، جو رجوع کرنے والا ہے، جو واقعی اللہ تعالیٰ کے پاس آنا چاہتا ہے، جو واقعی اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ ذکر ہے، یہ یاد دہانی ہے. شروع میں بھی کہا ذکر ہے اور آخر میں بھی ہم نے پڑھا ان فی ذلک لذکریٰ، ان فی ذلک لذکریٰ لمن کان لہ قلب او القى السمع وهو شہید. وہاں پہ کہا تھا فلم ینظروا، کیا انہوں نے نہیں دیکھا. یہاں پہ کیا کہا القى السمع وهو شہید. پھر کہاں وہاں پہ بھی آسمان اور زمین کا ذکر کیا اور آخر میں بھی ذکر کیا وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ. لیکن اس چیز کو آپ دیکھا کریں اور آپ غور کیا کریں صورتوں میں کہ کیا ایک شخص ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بلاغت کی، کوئی شاعری کی کوئی پریکٹس نہیں کی تھی. آپ تفاسیر پڑھیں، آپ کو اندازہ ہوگا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے وما علمناه الشعر وما ينبغي له ان هو الا ذکر وقرآن مبین، اس کی تفسیر میں پڑھا ہوگا آپ نے، اس آیت کی تفسیر میں آپ نے یہ پڑھا ہوگا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے جب 1-2 دفعہ شعر کہا تو وہ شعر جو تھا اس میں تقدیم و تاخیر ہو گئی. وہ جیسے شعر جو ایز اٹ از تھا وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے ویسے نہیں نکلا. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے ایک موقع پہ کہا بھی تھا کہ اشہد انک رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. واستمع یوم ینادی المنادی، اور اپنے لیے سنو، غور سے سنو. اب یہ ہر قاری قرآن سے کہا جا رہا ہے یوم، اس دن کو غور کرو، اس دن کو ذرا سوچو. ینادی المنادی، منادی دے گا منادی دینے والا. من مکان قریب، یعنی کہ وہ آواز من مکان قریب کی جگہ سے، یعنی کہ وہ ہر ایک کے لیے بڑی آسان ہوگی. اور جو ندا دینے والا ہوگا وہ من مکان قریب، اس کو آپ سمجھیے ایک آیت سے، یعنی کہ وہ دور سے نہیں ہوگا، وہ ایسا نہیں ہوگا کہ بڑی مبہم آواز ہے وہ دور سے آ رہی ہے، وہ ہر ایک پہ واضح ہوگی. یوما یہ ہے مفعول لفعل محذوف، اس کا مطلب ہے یہ مفعول ہے. اس کا مطلب علماء کرام فرماتے ہیں یہاں پہ کوئی فعل محذوف ہے، ٹھیک ہے. عام طور پہ کہتے ہیں اذکروا یوما، یاد کرو، یہ فعل امر ہے اور یہ انتم اس میں فاعل ہے. انتم اس میں فاعل ہے، یعنی یاد کرو وہ دن. یسمعون الصیحۃ، یسمعون سنیں گے، صیحۃ چیخ کو، ٹھیک ہے، چیخ کو. صیحہ کا الصوت شدید، الصوت شدید، سخت آواز. اس دن وہ اس چیخ کو سنیں گے.
और देखें पिछली आयत में क्या पढ़ा था, मिन मकानिन करीब, यानी कि निदा देने वाला जब वो निदा देगा, ठीक है। अब ये जो निदा है ये बाज़ उलमा कराम कहते हैं यौम यस्मऊन सिहता, ये चीख बदल है उस निदा देने से। यौम यस्मऊन सिहता बिल हक, सुनेंगे उस चीख को बिल हक, वाजिया वाजिया, जैसे पिछली आयत में फरमाया मिन मकानिन करीब, यानी कि वो करीब से सुनेंगे, वो कोई मुबहम नहीं होगी, ऐसे नहीं होगा कि किसी को तेज आ रही होगी किसी को कम आ रही होगी, वो हर एक के लिए यकसा होगी। ज़ालिका यौमुल खुरूज, यही तो है। अब देखें शुरू में क्या कहा था उन्होंने, ज़ालिका रजउम बईद, ज़ालिका रजउम बईद, ये तो इम्पॉसिबल सी बात लगती है। यहाँ पे कहा ज़ालिका यौमुल खुरूज, यही तो है निकलने का दिन, निकलने का, निकलने का दिन। इन्ना, अब देखें ये आयत देखें, इन्ना है ना, तो ये बना है, ये था इन्ना, तो ये बना इन्ना। अब इसमें है हम, यह है ज़मीरुल फासिल, ये भी है हम, ये जो नुह ही है इसमें भी है हम, तो ये नुमी तो है इसमें भी है हम, 1 2 3 4, और ये इलई ना है इसमें भी है नाहनो, हम 5। बेशक हमने, हम जिंदा करते हैं और हम ही मारते हैं। ये हा या माता है और ये मीम वाव ता माता है। आता ये मुतु इन्ना नहनु ही व नुमीतु, बेशक हम जिंदा करते हैं और हम ही मारते हैं। व इलैनल मसीर, और हमारे ही तरफ है ठिकाना, हमारी ही तरफ है ठिकाना। तुम जो बातें कर रहे हो, यानी कि उनकी जो बातें कर रहे थे, एक तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले तसल्ली दी गई कि आप उनकी बातों खुद दिलाजारी अपने उनकी दिलाजारी की बातों से खुद को तकलीफ मत दीजिए, आप नमाज पढ़िए। फिर उनसे कहा जा रहा है कि अच्छा, कि क़यामत के दिन जब चीख आएगी, इन्ना नहनु नुहिल, क़यामत के दिन जब तुम्हें पुकारा जाएगा और उस दिन तो हम तुम्हें जिंदा करेंगे, बेशक हम जिंदा करते हैं, वनुमीतु, और हम ही मारते हैं, व इलैनल मसीर, और हमारे ही तरफ ठिकाना है। अब मसीर से मुराद है, अब मसीर से मुराद है अगर तो अच्छे काम किए होंगे तो जन्नत है, और अगर बुरे काम किए होंगे तो जहन्नुम है। तो यहाँ पे एक और बात है कि जब जहन्नुम का जिक्र किया तो उसके कहा गया कि हल मिन मजीद, जहन्नुम ने कहा हल मिन मजीद, और जन्नत के आखिर में क्या, जन्नत का जिक्र किया तो जन्नत के आखिर में क्या कहा, लहुम मा यशौना फीहा वलदैना मजीद। मैं अगर 6 जुमले बोल रहा हूँ तो क्या मैं बोल रहा हूँ, मैं लिख नहीं रहा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नोट्स नहीं बनाते थे ना, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद से नोट्स नहीं बनाते थे, लिखते नहीं थे। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये आयतें पढ़ी होंगी तो बस एक दफ़ा पढ़ी होंगी, एक दफ़ा पढ़ दी, कह दी। तो स्मार्ट राइटर के लिए भी क्या ये मुमकिन है, और पहली लाइन के आखिर में जो वर्ड बोले और छठी लाइन के आखिर में भी वो वर्ड बोले, बगैर रिवीजन के, बगैर लिखे। देखें उसको यहाँ पे उलमा कराम फरमाते हैं ये मफूल है, उसी तरीके से फिर माजूफ है, मफूल फिर माजूफ, उज़कुरो, याद करो उस दिन को, तशक्ककुल अर्दु, उस दिन ज़मीन फट जाएगी। अब देखिए ये था तफ़अला यतफ़अलु, तो यहाँ पे था ततशक्ककुल अर्दु, ये बाब है, बाब तफ़ाउल, तफ़अला यतफ़अलु। देखें तफ़अलु कोई वज़न नहीं है, या तो यतफ़अलु है या तो ततफ़अलु। तो चूंकि ज़मीन जो है वो मोनस है इसलिए यहाँ पे तो ता हज़फ है। योमा तशक्ककुल अर्दु, उस दिन ज़मीन फट जाएगी। अब देखें शुरू में सूरह काफ में अल्लाह ताला ने कहा कद अलिमना मा तनकुसुल अर्दु, कद अलिमना हमें खूब मालूम है, कद अलिमना मा तनकुसुल अर्दु जो ज़मीन घटाती है, यानी जो ज़मीन मुर्दे को खाती है। कद अलिमना मा तनकुसुल अर्दु मिनहुम व इंदना किताबुन हफीज, और हमारे पास जो किताब है वो हफीज है, हिफाजत में है, महफूज करने वाली है। तो यहाँ पे आखिर में क्या कहा, सुभान अल्लाह, योमा तशक्ककुल अर्दु, शुरू में भी ज़मीन का जिक्र, यानी कि ज़मीन क्या क्या घटाती है, और यहाँ पे तशक्कुकुल अर्दु, उस दिन योमा तशक्कुकुल अर्दु, ज़मीन फट जाएगी, यानी कि ऐसी फटेगी कि, यानी ये जो बाबी है ना तफ़ाउल, इसमें होता है, इसमें एक माना पाया जाता है कि वो काम पहले कभी नहीं हुआ होता, यानी कि योमा तशक्कुकुल अर्दु, उस दिन जो ज़मीन फटेगी ना, फिर ऐसा उसका फटना होगा कि वो उस जैसी पहले कभी नहीं फटी होगी। अस्तगफिरुल्लाह, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अस्तगफिरुल्लाह। यौमा तशक्ककुल अर्दु अन्हुम, उन पर से। सिराआ का मतलब यहाँ पे उलमा कराम ने फरमाया अचानक,
یہ سین را اور عین مادہ ہے. ویسے عام طور پر ہوتا ہے دوڑنا, دوڑنے کے معنی میں آتا ہے. انہم سراعن یعنی کہ اچانک افراتفری. یوم تشقق الارض عنہم سراعا, اس دن زمین ان پر سے پھٹ جائے گی. ذالک حشر, یہ جو ہے حشر, حشر کہتے ہیں جمع کرنا. علینا, علینا کا مطلب ہوتا ہے ہمارے ذمے ہونا. کسی چیز کو ہمارے ذمے, ہماری ذمہ داری ہے, یہ علینا یہ ہم پر ہے. یسیر, یا سین اور را مادہ ہے, یا سین اور را مادہ ہے. یسیر آسان, عین سے ہو تو مشکل عسیر, اور یا سے ہو تو آسان. یسیر جو ہے وہ قرآن پاک میں 15 دفعہ آیا ہے, 15 ٹائمز. اور جو سراعن ہے یہ قرآن پاک میں 2 ٹائمز آیا ہے. ایک دفعہ ہے سورہ معارج میں سراع. تو دیکھیں شروع میں بھی اللہ تعالیٰ نے زمین کا ذکر کیا تھا, قد علمنا ما تنقص الارض منہم وعندنا کتاب حفیظ. اور یہاں پہ کیا, اور پھر کیا تھا, ذالک رجل بعید. انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو بڑی امپوسیبل سی بات لگتی ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا ذالک حشر علینا یسیر, یہ تو ہماری ذمہ داری ہے. کیسے امپوسیبل سی بات لگتی ہے, یہ حشر, یہ جو اکٹھا کرنا ہے, حشر کا مطلب ہوتا ہے اکٹھا کرنا, اکٹھا کرنا. علینا یسیر, یہ تو اکٹھا کرنا ہمارے لیے بہت آسان ہے. عام طور پر 6 اسٹوڈنٹس کو جمع کرنا مشکل ہو جاتا ہے کلاس روم میں یا زوم میں, ان کو پڑھاتے ہوئے ان کو چپ کروانا مشکل ہو جاتا ہے, ان کو اپنی بات سنانا مشکل ہو جاتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا یہ ہم اکٹھا کریں گے اور یہ ہماری ذمہ داری ہے. اور یسین, یسیر, اور ہمارے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, یہ ہمارے لیے بہت آسان ہے. یہ سورہ کاف کی آخری آیت, نحن, اور ہم اعلم, یہ افعلو کے وزن پہ, افعلو من نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سپرلیٹو ڈگری ہے, یعنی کہ بیسٹ کے معنی میں, یعنی ہم سے زیادہ کوئی نہیں جانتا, یعنی ہم ہی خوب جانتے ہیں. بما یقولون, اب یہ بات سببیہ ہے, یعنی کہ کس سبب سے یہ باتیں کر رہے ہیں, دل آزاری کی باتیں, وہ سبب کیا ہے, وہ سبب کیا ہے. جیسے کہ الہاکم التکاثر, تمہیں کثرت نے غفلت میں ڈال دیا. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ گئے. انہم کانوا قبل ذلک مترفین, یہ بڑے آسائشوں میں تھے یہ لوگ. نحن اعلم بما یقولون, یہ اسی جو دنیا کے جو مزے ہیں انہی کو سامنے رکھ کے اسی سبب سے یہ سرکشی کی باتیں کر رہے ہیں. اسی کی وجہ سے, اسی کے نشے میں یہ آخرت کو جھٹلائے ہوئے ہیں, آخرت کی سختیوں کو بھولے ہوئے ہیں. تو نحن اعلم بما یقولون, یہ جو سبب ہے, ہم نے جو ان کو کچھ نعمتیں دے دی ہیں دنیا کی, یہ انہی کو سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں. اصل میں سبب یہ ہے, یہ بات سبب بھی ہے, کیونکہ اس کے بغیر آپ اس کو آیت کو سمجھنا تھوڑا سا مشکل ہوگا. نحن اعلم, ہمیں خوب معلوم ہے, بما یقولون, یہ جو دل آزاری کی, یہ جو دو باتیں کر رہی ہیں, قیامت کیسے آئے گی, ہم کیسے زندہ کیے جائیں گے, پتہ ان کو بھی ہے سب. وما انت علیہم بجبار, وما انت علیہم بجبار, وما انت, اور نہیں ہے, یہ معنی نافیہ, انت آپ, یو آر, انت آپ, علیہم ان پر, بجبار سختی کرنے والے, سختی کرنے والے. جبار کہتے ہیں کہ جو زبردستی ہڈی جوڑ دیتے ہیں نا, ہڈی ٹوٹ جاتی ہے تو اس کو زبردستی جوڑتے ہیں, اس کو کہتے ہیں جبار. وما انت علیہم بجبار, آپ ان پر سخت گو نہیں ہے. اب یہ آخری ہدایت دی جا رہی ہے, فذکر بالقرآن. اب یہ فا کا معنی ہے, فا ذکر, ذکر یہاں پہ کا معنی ہے تدریج کے معنی ہے, کہ اے نبی یاد دہانی کرواتے جائیے, کرواتے جائیے. اور کس کے ذریعے سے, کیا سورس ہے, بالقرآنی, قرآن سے, قرآن سے نصیحت کرتے جائیے. قرآن سے جو ذکر, یاد دہانی ہے قوموں پر عذاب کی, اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی, جنت کی اور دوزخ کی, انذار ہے. فذکر بالقرآنی, نبی آپ اس قرآن سے نصیحت کرتے رہیے. یہ تدریج کے معنی ہے, کنٹینیوٹی کے معنی دے رہا ہے. من یخاف وعید, ہاں اس شخص کو, یعنی کہ وہی جو ہے وہ آپ کی نصیحت کو قبول کرے گا. من یخاف وعید, وعید یہ یہاں پہ وعیدی تھا تو یا حذف کر دیا, وعیدی میرے عذاب کے وعدے سے. وعید کہتے ہیں عذاب کا وعدہ. یہ وہ اور والا نہیں ہے, یہ وعید والا ہے. لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین. اللہم ربنا ما عبدناک حق عبادتک, اللہم ربنا ولا شکرناک حق شکرک, اللہم ربنا
ما عرفناك حق معرفتك اللهم ربنا ما قدرناك حق قدرك اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحیم. اللہ تعالیٰ جو ہم نے کوشش کی اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرے. وما علینا الا البلاغ المبین. استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.